السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویسے تو انجن مسنگ یا مس فائر کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں 11 بڑی ایسی وجوہات بتانے والا ہوں جس کی وجہ سے انجن مسنگ یا مس فائر کرتا ہے۔ تو ایک نمبر پہ ہے اسپارک پلگ۔ اسپارک پلگ 4 پوزیشن میں انجن کی مسنگ یا مس فائر کا سبب بن سکتا ہے۔ نمبر 1 اسپارک پلگ کا کریک ہونا۔ نمبر 2 اسپارک پلگ کے اوپر کاربن کا جمع ہونا۔ نمبر 3 اسپارک پلگ کا ایڈجسٹ برابر نہ ہونا۔ اور چوتھے نمبر پہ ہے اسپارک پلگ زیادہ چلنے کی وجہ سے اس کے ایلیمنٹ کا کمزور ہونا۔ نمبر 2 پہ ہے انجیکٹر نوزل۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی دوسری بڑی وجہ ہے انجیکٹر نوزل۔ انجیکٹر نوزل ڈائریکٹ ہو جائے، چوک ہو جائے یا انجیکٹر کے اندر ایلیمنٹ گھس جائے تو یہ انجن کی مس فائر یا مسنگ کا سبب بن سکتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ ہے فیول پمپ ابلیک فیول فلٹر۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی تیسری بڑی وجہ فیول پمپ ابلیک فیول فلٹر ہے۔ فیول فلٹر کا چوک ہونا اور فیول پمپ کا کمزور ہونا انجن مسنگ کی ایک بڑی وجہ ہے۔ 4 نمبر پہ ہے اگنیشن کوائل۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی چوتھی بڑی وجہ ہے اگنیشن کوائل۔ اگنیشن کوائل کا کریک ہونا یا اگنیشن کوائل کا خراب ہونا انجن مس فائر کی ایک بڑی وجہ ہے۔ 5ویں نمبر پر ہے آئل آن ٹاپ آف اسپارک پلگ۔ اسپارک پلگ کے اوپر آئل کا آنا انجن مسنگ یا مس فائر کی 5ویں بڑی وجہ اسپارک پلگ کے اوپر آئل کا آنا۔ اس کا سبب وال سیل کا لیک ہونا یا پسٹن رنگ ختم ہونے کی وجہ سے آئل اسپارک پلگ کے اوپر آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے اسپارک نہیں نکلتا اور انجن میں مس فائر کا سبب بن جاتا ہے۔ 6 نمبر پر ہے کمپریشن لیک۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی چھٹی بڑی وجہ ہے کمپریشن لیک۔ کمپریشن کے لیک ہونے کی وجہ والوں کا ٹیڑھا یا ٹوٹ جانا یا ہیڈ گیسکٹ کا کٹ جانا انجن کی مسنگ یا مس فائر کی وجہ ہے۔ 7 نمبر پر ہے کیم اینڈ کرنک رانگ وال ٹائمنگ۔ اگر کیم یا کرنک وال ٹائمنگ تھوڑی سی بھی رانگ ہوگی تو یہ انجن مسنگ یا مس فائر کا سبب بنے گی۔ 8 نمبر پر ہے کیم اینڈ کرنک سینسر۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی 8ویں بڑی وجہ ہے کیم اینڈ کرنک سینسر۔ کیم یا کرنک سینسر میں خرابی آنے سے اگنیشن اور فیول سسٹم متاثر ہوتی ہے جو کہ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی سبب بن جاتی ہے۔ 9 نمبر پر ہے ٹارک کنورٹر۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی 9ویں بڑی وجہ ہے ٹارک کنورٹر۔ اس صورت میں انجن میں مسنگ نہیں ہوتی لیکن دوران ڈرائیونگ ویسنگ محسوس ہوتی ہے جو کہ ٹارک کنورٹر یا ٹرانسمیشن کی وجہ سے انجن میں مسنگ یا مس فائر کا سبب بن جاتی ہے۔ نمبر 10 پہ ہے الیکٹریکل پرابلم۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی 10ویں بڑی وجہ ہے الیکٹریکل پرابلم جو کہ گرپس، ریلے، فیوز اور وائر کا لوز یا زنگ آلود کی وجہ سے انجن مسنگ یا مس فائر کا سبب بن جاتی ہے۔ 11 نمبر پر ہے ویکیوم لیک۔ انجن کی مسنگ یا مس فائر کی 11ویں بڑی وجہ ہے ویکیوم کا لیک ہونا جو کہ ویکیوم کے پیپ کا لیک یا ویکیوم کے پیپ کا نہ ہونے کی وجہ سے انجن مسنگ یا مس فائر کا سبب بن جاتی ہے۔ دوستو آخر میں ایک گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کرنا تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر ملتی رہے۔